इस तरह यहाँ पर हम सब ने कपड़े पहने थे इसीलिए हम पर बख्तरबंद गाड़ी चढ़ाई दी। गलती से उस दिन हम में से कोई एक बंदा 2 पीस पहन के आ जाता, मैं आपको अल्फिया कहूंगा ये वाकया बलूचिस्तान में होना नहीं था। इलेक्शन के दिन गए, धूप में, गर्मी में, प्यासी, भूखे, बीमारी की हालत में, स्ट्रेचर पर, गाड़ियों में, घोड़ों पर, गधों पर, ऊंटों पर सवारी करके वो जाके उन्होंने इलेक्शन के अंदर वोट दिया कि जनाबे वाला हमारा नुमाइंदा जाएगा, खुशी और खुशहाली लाएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा, बलूचिस्तान में रोजगार ले आएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा, हमारे प्यासों के लिए पानी ले आएगा। बाकी 3 सूबों में बशमूल वफाक के बहुत पुरकशिश किस्म के बजट पेश किए गए, लेकिन बलूचिस्तान में बजट से कबल उस्मान लाला की शहादत का वाकया हुआ जिसने पूरे बलूचिस्तान को गमगुसार कर दिया। इसके बाद जिस दिन बजट पेश होना था बलूचिस्तान असम्बली में, ये मुकद्दस असम्बली, ये असम्बली गो के है तो बहुत खस्ता हाल, लेकिन इसकी तामीर में, इसकी तरतीब में, इसके नक्शे में बलूचिस्तान के हमारे सियासी अकाबरीन की बहुत ज़्यादा कोशिशें और काविशें शामिल हैं। वो समझते थे कि ये इदारा या असम्बली एक ऐसा ईवान होगा जो हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से बहुत खूबसूरत मनसूबाबंदी करेगा, बहुत अच्छी मनसूबा साजी करेगा। बलूचिस्तान भूख, अफलास, प्यास, बदअमनी, बदआली, तालीमी गुलामी, बेरोजगारी, इन सारे मसाइल से निकल आएगा। लेकिन उनको क्या पता था कि जिन बुजुर्गों ने ये असम्बली की तश्कील की, उसी के गेट पे एक दिन बख्तरबंद गाड़ियां चढ़ाई जाएंगी। और इस अराकीन असम्बली, हमारे दोस्त सिद्दीकी साहब इस वक्त इस्लामाबाद में ज़ेर इलाज हैं। जब आप वो वीडियो देखें, मैं कहता हूँ अल्फियन किसी बलूचिस्तान के किसी भी शख्स के आंखों में से ज़रूर आंसू आएंगे। जिस तरह से उनकी पगड़ी, जब वो गेट लगता है, जब इस तरह वो गिरते हैं, उनका हाथ टूटने का तो बाद में चला, लेकिन वो मंजर जिसमें उनकी पगड़ी गिर जाती है, दस्तार गिर जाता है, ये असम्बली तो पूरे बलूचिस्तान के अवाम की दस्तार का जामिन था। आज बलूचिस्तान की असम्बली के एक अपने ऐवान का अपने मेंबर के दस्तार भी इस असम्बली के अंदर महफूज नहीं है, पगड़ी भी महफूज नहीं है। मेरा दोस्त बाबू रहीम साहब बैठे हुए थे, आज भी तबीयत उनकी बहुत ख़राब है। 14 दिन उन्होंने ताने में गुजारे, बहुत ही बुरे हालत में। एक तो ये कि खुद पहले से ही तकलीफ और मुश्किलात का शिकार थे, उनका पाँव जख्मी था, गैरतमंद बलोच हैं। जब वहाँ पर वो गेट पे थे, जब वो मंजर भी आप देखेंगे, हमने ये असम्बलियाँ, हमने ये कवायद, हमने ये कवानीन, हमने ये कुर्बानियाँ, हमने ये जमहूरियत, हमने ये वफाकियत का ख्वाब इसलिए नहीं देखा था जनाबे वाला कि बलूचिस्तान में जब अपने हकूक़ के लिए हम आवाज़ उठाएंगे, या तो हमें गोलियों से बूंद दिया जाएगा कि ये गद्दार हैं, या पे हमें बख्तरबंद गाड़ियों से मारा जाएगा कि जनाबे वाला इन्होंने तो गेटों पर ताले लगा दिए हैं, ये हमें बजट पेश करने नहीं देते। आप भी जाएं, आपके गेट के बाहर बलूचिस्तान की बच्चियां, बापर्दा बच्चियां जिन्होंने 5-5 साल नर्सिंग की तालीम हासिल की थी, आपके गेट के बाहर बैठी हुई हैं। कितनी बच्चियां, औरतें हैं जो बलूचिस्तान असम्बली तक पहुंच नहीं पाती। 1000 किलोमीटर बलूचिस्तान का सफर इस तरफ है, 500 किलोमीटर इस तरफ है, 3,47,000 स्क्वायर किलोमीटर पर यह फैला हुआ ये बलूचिस्तान। दुनिया के बहुत सारे जो ममालिक हैं, दुनिया में 120 ऐसे ममालिक हैं जिनका रकबा बलूचिस्तान से कम है, बलूचिस्तान का रकबा उनसे बड़ा है। काफ़ी बच्चियाँ, काफ़ी माएँ, काफ़ी बूढ़ी औरतें, काफ़ी बीमार इस दरवाजे पे आके अपनी बात नहीं पहुंचा सकते। उन्होंने इसके लिए हमें मुंतखब किया, उन्होंने इसके लिए हम सबको भेजा। वो इलेक्शन के दिन गए, धूप में, गर्मी में, प्यासी, भूखे, बीमारी की हालत में, स्ट्रेचर पर, गाड़ियों में, घोड़ों पर, गधों पर, ऊंटों पर सवारी करके वो जाके उन्होंने इलेक्शन के अंदर वोट दिया कि जनाबे वाला हमारा नुमाइंदा जाएगा, खुशी और खुशहाली लाएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा, बलूचिस्तान में रोजगार ले आएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा, हमारे प्यासों के लिए पानी ले आएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा, हम अंधेरों में रहने वाले इंसानों के लिए रोशनी और बिजली ले आएगा, हमारा नुमाइंदा जाएगा, हमारी बच्चियां, बच्चे जब जाके लकड़ियां इकट्ठी करती हैं, उसकी बजाय जो हमारी गैस 60 साल से निकल रही है, 70 साल से, इसको हमारे गांव, गिदानों और कूचों तक पहुंचाएगा। इस ख्वाब के साथ जनाबे वाला लोग जाके वोट देते हैं। और जब आपके मुंतखब अराकीन असम्बली 5 दिन तक असम्बली के बाहर बैठे रहे, मैंने तो उस दिन कहा था कि हमारे घर के बाहर कोई मांगने वाला भी आता है, 12-15 मिनट के बाद हमारे हाथ में खुजली होती है कि यार जाके उससे पूछ लो, 50 रुपए पे खुश नहीं हुआ, 100 रुपए दे दो, 200 रुपए दे दो। अल्फिया कहता हूं, रोज आते हैं, कभी हमने किसी को वहां पर धक्के देके नहीं निकाला। जितनी इस्तिताअत होती है आप उतने इस्तिताअत के मुताबिक उनसे बात करते हैं। तारीख का जबर है, दुनिया बहुत आगे निकल गई, लेकिन हम तहजीब के हवाले से बलूचिस्तान बहुत पीछे चला गया।
ہمارے آباء و اجداد جو ہمارے لیے تہذیبی سبق چھوڑ چکے تھے، اگر ہم اس پر بھی عمل درآمد کرتے، شاید بلوچستان میں یہ جون کے مہینے میں یہ بدصورت واقعہ رونما نہیں ہوتا جو ساری زندگی ہمارے ماتھوں پہ داغ رہے گا۔ آنے والا مورخ یہ نہیں پوچھے گا کہ اپوزیشن نے کیا، گورنمنٹ نے کیا۔ اس وقت کے جو ہے مورخ لکھے گا کہ اس وقت کی جو اسمبلی تھی، اس اسمبلی میں بیٹھے ہوئے اراکین کی شاید نااہلی کی وجہ سے بلوچستان اسمبلی میں یہ واقعہ رونما۔ بہت تحقیق اگر کوئی زیادہ کرے گا تو اس کو پتہ، ہر کسی کا کردار بھی شاید واضح کرنے میں اس کو مشکلات نہ ہو۔ 5 دن یہاں بیٹھنے کے باوجود حکومت وقت میں سے کسی ایک شخص نے بھی زحمت نہیں کی۔ مجھے یاد ہے، میں بڑے کیئرفلی آبزرو کر رہا تھا، جناب والا ماں سوائے ہمارے ینگ جونیئر آفیسرز کے، جس میں اسسٹنٹ کمشنر تھا، یا آپ کا میرے خیال پولیس کا بھی سب سے جو نچلے رینک کا ڈی ایس پی ایس ایچ او لیول کے لوگ تھے، یہ ادھر آتے تھے، ایک چکر لگا جاتے تھے، ایک شکستہ چہرے کے ساتھ، ہاتھ میں کوئی فیصلہ بھی نہیں ہوتا تھا ان کے، کوئی فیصلہ سازی کی اس میں حیثیت بھی نہیں ہوتی تھی، دور سے دیکھ کے چلے جاتے تھے۔ ہم ان کے حال پہ ہمیں ترس آتا تھا، ان کو ہمارے حال پہ ترس آتا تھا، ساتھ سے ٹریفک جاری ہوتی تھی۔ یہ بھی خدا نے رحم کیا کہ کوئی خودکش اس دن نہیں آیا 5 دن تک یہاں پر۔ کیا منہ دکھاتے حکومت بلوچستان، کیا منہ دکھاتے ہمارے سیکیورٹی ایجنسیز، کیا منہ دکھاتے ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز؟ 110 ارب روپے بلوچستان میں سالانہ امن و امان کے نام پر خرچ ہوتے ہیں۔ 70 ارب روپے تو ہم صرف اپنے لا اینڈ آرڈر کے لیے اپنے اداروں کو دیتے ہیں۔ 30 سے 40 ارب روپے ہماری فیڈرل جو سیکیورٹی لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہے وہ خرچ کرتے ہیں۔ 110 ارب روپے پر کیپٹا ایکسپینڈیچر لا اینڈ آرڈر کا بلوچستان میں دیکھا جائے جناب والا دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ پر پرسن کاسٹ جو ہے سیکیورٹی کا، لا اینڈ آرڈر کا، اس کے باوجود بھی امن و امان کی صورتحال جون میں آپ کے سامنے ہے، جون کے مہینے میں آپ کے سامنے ہے۔ یہ تو خدا نے بچا لیا، خودکش کو کسی کو پتہ نہیں رحم آ گیا تھا یا نہیں کر دیا، ورنہ آ کے 23 سے 24 بندے وہ بھی اڑا لیتا۔ بختر بند گاڑی کے واقعے سے پہلے وہ اپنا کام کر دکھا جاتا، وہ نہیں ہوا۔ احتجاج کس لیے لوگ کرتے ہیں؟ یہاں پر جناب والا یہ آئین میرے سامنے پڑا ہوا ہے، آئین میں اپنے احساسات اور جذبات کو اظہار کرنے کی آزادی ہے، اور پھر حکومتوں کا کام یہ ہے کہ اگر کوئی اپنے احساسات، جذبات احتجاج کی صورت میں جمہوری اور پرامن طریقے میں کرتا ہے تو یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ بہت ہی مہذبانہ انداز میں احترام کے ساتھ جا کے ان کے ساتھ بات چیت کرتا ہے کہ آپ معزز اراکین ہو، آپ بیٹھے کیوں ہو؟ پھر ہم کم از کم اس کو بتاتے تھے، ہم کم از کم اس کو یہ بتا دیتے، ہم ان کو کم از کم یہ بتا دیتے کہ جناب والا ہم بیٹھے کیوں؟ اس لیے ہم بیٹھے اس لیے تھے جناب والا 3 سال میں بلوچستان، میں ہمیشہ کہتا چلا آ رہا ہوں اور میں بار بار اس لیے کہتا چلا آ رہا ہوں کہ یہ ریکارڈ پر رہے کہ بلوچستان تقریباً 3 سال میں جس تیزی سے پستی کی طرف جا رہا ہے، بلوچستان 3 سال میں جس تیزی سے اندھیروں کی طرف جا رہا ہے، جس تیزی سے پسماندگی کی طرف جا رہا ہے، غربت کی طرف جا رہا ہے، افلاس کی طرف جا رہا ہے، بھوک کی طرف جا رہا ہے، سیاسی ڈپریشن کی طرف جا رہا ہے، اور یہ ساری چیزیں جب ایکیومولیٹ ہوتی ہیں، یہ ساری چیزیں جب جمع ہوتی ہیں جناب والا، یہ کس چیز کو جنم دیتے ہیں؟ انارکی کو جنم دیتے ہیں اس معاشرے کے اندر۔ اور اس وقت بلوچستان میں تقریباً انارکی کی صورتحال ہے۔ ہم کل عثمان لالا کی فاتح خوانی کے لیے گئے، واپسی پہ آئے، بلوچستان کے سارے معززین ملک جو ہے کچلاک میں بیٹھے ہوئے تھے۔ دیکھنے کو تو شاید جو اسلام آباد سے آتے ہیں، ہمارے دوست لاہور سے آتے ہیں، محترم ہمارے قابل احترام سارے، وہ تو یہاں پہ ہر کپڑے شلوار قمیض پہننے والے کو جاہل سمجھتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بس یہ بھی کوئی بلوچستان کا کوئی عام آدمی ہے، جس طرح یہاں پر ہم سب نے کپڑے پہنے تھے اسی لیے ہم پر بختر بند گاڑی چڑھائی دی۔ غلطی سے اس دن ہم میں سے کوئی ایک بندہ 2 پیس پہن کے آ جاتا، میں آپ کو الفیہ کہوں گا یہ واقعہ بلوچستان میں ہونا نہیں تھا۔ یہ واقعہ پنجاب اسمبلی میں اس سے بڑے احتجاج ہوئے ہیں، آج تک کسی کی جرت نہیں ہوئی ہے پنجاب اسمبلی کے گیٹ کو ہاتھ لگائے۔ سندھ اسمبلی میں اس سے بڑا واقعہ ہوا ہے، چارپائیاں لے گئے لوگ، جنازے اندر لے گئے ہیں، لیکن کسی رکن اسمبلی کے ساتھ ذاتی طور پر اس کو فزیکلی جو ہے طبی طور پر کسی نے اس کو نقصان نہیں پہنچایا۔ بلوچستان یتیم خانہ ہے، ہمیں سب کو یتیم سمجھا جاتا ہے۔ ہماری مال و دولت سب کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے، ہماری پگڑی، ہمارا دستار، ہمارے کپڑے، ہمارے جوتے، ہماری غربت، یہ کسی کو سمجھ نہیں آنے والی جناب والا۔ افسوس کی بات تو یہ ہے کم از کم وزیر اعلیٰ اور اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے کیبنٹ کے لوگ، ہمیں گلہ ان سے ہے، ہمیں اپنے ان بھائیوں سے نہیں ہے جو یہاں پر 2 سال 3 سال کے لیے اپنے ملازمت کے لیے آتے ہیں، گلہ تو اپنے لوگوں سے ہے جنہوں نے یہ حکم دیا۔ ویڈیو میری ابھی تک ہے، جب اسمبلی کے اندر یہ آلات تھے، ہم نے بارہا جا کے بتایا
کہ جناب والا اس اسمبلی میں آج کا ماحول اسمبلی منعقد کرنے کا نہیں ہے. کچھ معاملات طے کریں اس کے بعد آئیں. وہ معاملات کیا ہیں جناب والا؟ رولز پروسیجر نہ کاپی کروں. یہ میں ابھی آپ کو ذرا دکھاتا ہوں جو ہمارا رولز آف پروسیجر کی کاپی ہے. اس کا پہلا صفحہ